अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, सियासी मंजरनामे में बड़ी तब्दीली और बड़ा भंजाल जो है वो इस वक्त आ चुका है। नवाज शरीफ जो है वो इस वक्त अपनी वापसी की तारीख देकर बड़ी बुरी तरह जो है वो फंस चुके हैं और फिर वो एक तकरीर करते हैं। उस तकरीर के बाद उनके भाई वापस आते हैं, फिर उनकी भाई की क्लास ली जाती है गुजरांवाला में बुला के नुसरत जवेद साहब के मुताबिक, और फिर उनको पैगाम दे के जो है वापस लंदन रवाना किया जाता है। और अब उस पैगाम में क्या है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। कामरान खान साहब ने इसकी बड़ी अच्छी जो है वो इसकी तशरीह की है। कामरान खान साहब कहते हैं, मिशन रोको इनकलाब रोको, शहबाज शरीफ को उल्टे पांव लौटना पड़ा। एक माह लंदन क्याम के बाद पाकिस्तान पहुंचे तो मालूम हुआ नवाज शरीफ इनकलाब की नवीद दे चुके हैं। कौम को क़यामत खेज इक़्तिदार में वापसी, चौथी बार वज़ीर आज़म बनने की तहरीरी गारंटी के साथ तलखा खेज अज़म का इजहार कर चुके थे कि इक़्तिदार में वापस आते ही साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, आइंदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस एजाजुल एहसन और साबिक DG ISI को कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। अब शहबाज शरीफ को नवाज शरीफ को दो टोक पैगाम देना है। ये सब कैफरे किरदार तक पहुंचने वाली जो बातें हैं, अब उनको जो शहबाज शरीफ साहब को पैगाम दे के भेजा गया है, अब वो पैगाम ये है। शहबाज शरीफ साहब जो आज लंदन रवाना हो गए, मरियम नवाज साहिबा भी चली गई हैं, तो उनको जो पैगाम दिया गया शहबाज शरीफ साहब को, वो ये दे के भेजा गया है कि अपने भाई को जाके बताएं कि ये जो सबको कैफरे किरदार तक पहुंचाने वाली बातें हैं ये भूल जाएं, या पाकिस्तान की वापसी की ख्वाहिश भूल जाएं। और नवाज शरीफ पर लाजिम होगा कि साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा, आइंदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस एजाजुल एहसन, साबिक ISI चीफ जनरल फैज हमीद को कैफरे किरदार तक पहुंचाने को दमे वर्मे सुखने भूल जाएं। देखते हैं इस मौजू पर शहबाज शरीफ मरियम नवाज की मिन्नत समाजत काम आती है या नवाज शरीफ इनकलाबी अज़ाइम पर रहते हैं या फरामोश कर देते हैं। तो ये पैगाम दिया गया है, ये जो आपने इनकलाबी आपका अंदर से नवाज शरीफ जागा है ना, इसको मार दें अगर वापस आना है, नहीं तो आप भूल जाएं, आपकी जो वापसी की फ़्लाइट है वो आप कैंसिल समझें। और नाज़रीन काम, अब ये तो चीज़ हो गई। अब इससे पहले भी आपको याद होगा, मैंने भी खबर ब्रेक की थी कि नवाज शरीफ को बाकायदा पैगाम भिजवाया गया था कि आपने ये जो पंगा है ना इनकलाबी बनने वाला, ये जनरल बाजवा वाला और ये सारी चीज़ें, इसके ऊपर आपने बात नहीं करनी, ये साकिब निसार इनको तनकीद का निशाना नहीं बनाना। लेकिन नवाज शरीफ साहब जो है वो डटे हुए थे, उन्होंने कहा कि नहीं जी, मैं तो इन सबको जो है वो कैफरे किरदार तक पहुँचाऊँगा। दूसरा आपने बड़ा चीज़ आपने देखनी है कि लोगों को ये जो बेवकूफ़ बनाते हैं, अभी इसके भाई की 1.5 साल जो गवर्नमेंट रही है उसमें जो है वो कह लें कि वो जनरल बाजवा की वजह से आई। और फिर मैंने सवाल भी किया था मलिक अहमद खान से कि अभी आपकी गवर्नमेंट है, उनकी गवर्नमेंट थी तब, तो अभी आप क्यों जनरल बाज, उस वक्त आर्मी चीफ साहब आसिफ मुनीर साहब आ चुके थे, तो मैंने कहा आप क्यों इनको नहीं बुलाते, वज़ीर दिफा आपका ख्वाजा आसिफ, तो आप इनको बुलाएं और इनके खिलाफ जो है कोई FIR लॉन्च करें और इनको जो है वो आप कटहरे में खड़ा करें। तो उस वक्त तो इनकी किसी की हिम्मत नहीं हुई। तो अब जो है उन्होंने कहा कि भाई साहब आप जो है वो भूल जाएं। दूसरी जानिब नाज़रीन काम, जस्टिस उमर अताब बंदियाल वाला जो खड़ाक है, आप सबको याद होगा कि उन्होंने जो फैसला दिया है नैब तरामीम वाला, उसमें जो है जब फैसला आया तो उसमें ये बहुत से साफियों ने बातें की कि ये जो जस्टिस उमर अताब बंदियाल वाला फैसला है ना, ये उनकी को अकेले की बहादुरी नहीं लगती। अब क्या हुआ, आपको याद होगा कि कोर कमांडर इजलास होता है जिसमें कोर कमांडर्स जनरल आसिफ मुनीर साहब को कहते हैं कि बाकी तमाम लोगों ने भी तो करप्शन की हुई है, तो इमरान खान अकेला ही क्यों अंदर जो है वो रहे। तो इस हवाले से अब नैब ने बड़ा जो है वो इस वक्त कदम उठा लिया है, रंदा फेरने की पूरी तैयारी कर ली गई है। और नैब ने जो तैयारी की है वो तो मैं आपके सामने रखता हूँ। इस वक्त जो केसेस खुल चुके हैं वो तमाम उनके हवाले से मैं आपको खबर देता हूँ। सबसे पहले तो जो है इस वक्त जो नैब केसेस जो बहाल हुए हैं वो मैं बताता हूँ किन किन के केसेस बहाल हुए हैं। अब उन तमाम का रिकॉर्ड जो है वो ट्रक भर के जो है वो एहतसाब अदालत में पहुँच चुका है। और इस हवाले से रजिस्ट्रार ऑफिस ने कैंसल केसेस की फहरिस्त जो है वो एहतसाब अदालत को भिजवा दी है। और जज मोहम्मद बशीर ने कहा कि आज तो ट्रक भर कर नैब के केसेस का रिकॉर्ड आ रहा है। और एहतसाब अदालत नंबर 2 और 3 के स्टाफ को वापस ड्यूटी पर बुला लिया गया है
اور جسے دیگر عدالتوں میں تعینات کر دیا گیا تھا۔ احتساب عدالت نمبر 2 اور 3 کے ججز بھی تعینات کیے جائیں گے۔ اس وقت صرف احتساب عدالت نمبر 1 میں جج محمد بشیر خدمات سر انجام دے رہے تھے۔ وہ تمام کیسز جو بحال ہوئے ہیں ان کا تمام ریکارڈ، اور وہ اب کہا یہ جا رہا ہے وہ ضمانتیں کینسل ہوں گی ان کیسز میں جن کی ضمانتیں ہوئی ہیں، اور جو کیس ریورس ہوئے ہیں اب دوبارہ سے بحال ہوں گے، مطلب یہ دوبارہ جو ہے وہ جیل جائیں گے۔ اب کون کون یہ لوگ ہیں یہ میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اچھا، اس میں جو ہے وہ نیب نے بڑا سٹیپ لیا، یہ اب آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ نیب نے جو سٹیپ لیا یہ ایویں نہیں لیا۔ اچھا، اس کے بعد میں اب آپ کے سامنے کیسز رکھ دیتا ہوں۔ یہ بھی کامران خان صاحب نے جو ہے وہ اس حوالے سے بڑی انہوں نے اس حوالے سے خبر دی تھی۔ انہوں نے کہا دم دم دما دم اور دما دم مست کلندر، سپریم کورٹ کا حکم، موقع پرست سیاست، کرپٹ سیاستدان اب گھاس چریں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا نیب نے ملک بھر میں تمام کرپشن کیسز کھول دیے، بڑی تعداد میں سول ملٹری انٹیلیجنس ایجنسی سے انتہائی تجربہ اہلکار نیب میں خصوصی تعینات پر بھیجے جا رہے ہیں۔ جو چیئرمین نیب ہیں، آپ کو پتا ہے کہ وہ سابق لیفٹیننٹ جنرل ہیں نذیر احمد صاحب، اور انہوں نے کہا کہ چیئرمین نیب کی زیر صدارت نیب ہیڈ کوارٹرز میں اہم اجلاس میں بڑے فیصلے جو ہیں وہ ہوئے ہیں۔ اور اس کے بعد جو نیب نے کیا قدم اٹھایا وہ بھی اسی سے ملتا جلتا۔ انہوں نے کہا 450 سے زائد پارلیمنٹیرینز، حاضر سروسز اور ریٹائر افسران اور پرائیویٹ کاروباری حضرات نیب کے ریڈار پر آ چکے ہیں۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ 1809 ریفرنسز، انویسٹیگیشنز، انکوائری اور شکایات دوبارہ کھل گئی۔ 1809 اچھا ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ 700 ارب روپے کے مبینہ کرپشن کیسز کھول دیے گئے ہیں۔ نیب ترامیم کل عدم ہونے کے بعد سابق 7 وزراء اعظم، 14 وزراء اعلیٰ کے کیسز بھی بحال ہو گئے ہیں، اور 78 وزراء، 176 پارلیمنٹیرینز اور 114 افسران کے کیسز بھی دوبارہ کھل گئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ 460 ریفرنسز، 270 تحقیقات، 456 انکوائریاں اور 663 شکایات جو ہیں وہ ان کی تحقیقات دوبارہ شروع ہوں گی۔ نیب قانون میں تبدیلی کے بعد 486 ریفرنسز رک گئے تھے۔ شہباز شریف، چودھری شجاعت حسین، حامد ناصر چٹھا کے کیسز جو ہیں وہ دوبارہ بحال ہو گئے ہیں۔ یوسف رضا گیلانی، راجہ پرویز اشرف، شوکت عزیز کے کیسز بھی دوبارہ بحال ہو گئے ہیں۔ سابق صدر آصف علی زرداری، بلاول بھٹو زرداری، مریم نواز شریف، سلمان شہباز، نصرت شہباز کے کیس بھی دوبارہ بحال ہو چکے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام، پرویز الہی، عثمان بزدار، حمزہ شہباز، شہباز شریف اور اسلم رسانی کے کیسز بھی دوبارہ کھل چکے ہیں۔ اور عبدالقدوس بزنجو، پرویز کھٹک، محمود خان اور قائم علی شاہ، مراد علی شاہ کے کیسز بھی دوبارہ کھل چکے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ حیدر اعظم ہوتی، مالک بلوچ اور ثناء اللہ ظاہری کے کیسز بھی دوبارہ بحال ہو چکے ہیں۔ اس میں خواجہ آصف، عاطف خان، خواجہ سعید رفیق، سبطین خان کے کیسز بھی دوبارہ بحال ہو چکے ہیں۔ اور شہرام ترکائی، خسرو بختیار، ہاشم جمع بخت، نصر اللہ درشک، ہنا ربانی خر کے کیسز بھی دوبارہ بحال ہو چکے ہیں۔ اور اس کے بعد جعلی اکاؤنٹس، پارک لین، چودھری شوگر مل، ہیلی کاپٹر، اومنی گروپ شوگر مل کیس، چینی سکینڈل کیس اور کئی بڑے میگا کرپشن کے جو سکینڈل ہیں وہ اس وقت کھل چکے ہیں۔ اور دوسری جانب ناظرین کرام، پاکستان پیپلز پارٹی کے 89 سابق ممبران، نون لیگ کے 62 ایم کیو ایم کے 8، کاف لیگ اور جے یو آئی فے کے 12 سابق ارکان پارلیمنٹ کے خلاف کیسز کھل چکے ہیں۔ اب یہ تو ایک تو عدالت میں کیسز پہنچ گئے، ٹھیک ہے، وہاں پہ ان کا ریکارڈ چلا گیا ہے۔ اس کے بعد یہ وہ لوگ ہیں، اور اب نیب نے کیا کرنا ہے؟ اب نیب نے جو ہے وہ اس معاملے میں بڑا فیصلہ کیا ناظرین کرام۔ نیب نے یہ جتنے بھی کرپشن کے کیسز ہیں ان کی کارروائیوں کے حوالے سے جو ہے وہ احساس اداروں کی خدمات لینے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور اربوں مالیت کے کرپشن ریفرنسز دوبارہ کھولنے کے بعد نیب نے مزید اہم فیصلے کر لیے ہیں۔ ان میں چیئرمین نیب نے کرپشن کے خلاف کارروائیوں کے لیے احساس اداروں کے افسران کی خدمات لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ نیب نے اہم عہدوں پر تقرریوں کے لیے ڈیپوٹیشن پر احساس اداروں سے افسران مانگ لیے ہیں۔ احساس اداروں کے افسران آئندہ چند روز میں نیب میں کام شروع کر دیں گے۔ چیئرمین نیب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر نذیر احمد کی منظوری سے احساس اداروں کے افسران کی خدمات کے لیے خط لکھ دیا گیا ہے، اور نیب حکام نے کہا کہ نیب میں تمام خالی اسامیوں پر فوری طور پر تقرریاں کر دی جائیں گی۔ ڈپٹی چیئرمین نیب اور پروسیکیوٹر جنرل کے عہدوں پر بھی مستقل افسران کو تقرر کیا جائے گا۔ تو یہ ناظرین کرام اس وقت ایک بڑا فیصلہ جو ہے وہ کر لیا گیا ہے، اور اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ نواز شریف صاحب کی واپسی کی فلائٹ جو ہے وہ کینسل ہوگی۔ اور اس سب کے اندر ناظرین کرام جو بڑا بریک تھرو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جتنے بھی کرپشن کے کیسز ہیں جیسے میں نے آپ کے سامنے رکھے، اور یہ تمام چیزیں جو چل رہی ہیں، اس میں بڑا بریک تھرو یہ ہے
کہ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان بھی کرپشن کے خلاف تھا، اور اس کے بعد یہ جتنے بھی کیسز ریورس ہوئے تھے نیب ترامیم کے بعد، یہ تمام کیسز عمران خان کو جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے دیے گئے تھے۔ عمران ریاض اپنے ولاگس میں کھل کے اظہار کر چکے ہیں، اور اس میں جو ہے وہ آرمی ہی چاہتی تھی کہ کرپشن یہ ختم ہو، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ جو چیزیں کچھ ڈاواڈول ہوئی، لیکن اس کے بعد عاصم منیر کا یہ اچھا سٹیپ ہے۔ اگر یہ کرپشن ختم ہو رہی ہے اور کرپشن کے خلاف رندہ پھیرا جا رہا ہے، دوبارہ کیسز کھل رہے ہیں، اور دوبارہ کیسز کے نتیجے میں اگر سزائیں ہوتی ہیں، پیسہ ریکور ہوتا ہے، تو یہ بہت ہی بڑی بات ہے پاکستان کے لیے ناظرین کرام۔ تو یہ ایک بڑا بریک تھرو ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ آرمی چیف بھی یہی چاہتے ہیں، عمران خان بھی یہی چاہتے ہیں، اور تجزیہ کار جو ہے وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اب یہ تو اتفاق والی بات ہے کہ یہ جو دوبارہ یہ تمام چیزیں کی جا رہی ہیں۔ تو یہ ناظرین کرام اس وقت ہلچل ہے ملک کے اندر، اور خاص کر نون لیگ کے اندر بڑی کھلبلی اس وقت مچ چکی ہے، اور اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ سب کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں کس طرح یہ شہباز شریف صاحب ہنگامی طور پر گئے ہیں۔ اب دیکھیں ان کی منت سماجت کام آتی ہے۔ میرا خیال ہے منت سماجت کیا نواز شریف صاحب کا اتنا بھی نہیں ہے، منت سماجت کے علاوہ وہ مطلب اس کے علاوہ نواز شریف کے پاس حل اور چارہ ہی کوئی نہیں ہے۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔